الذين اصطفى اما بعد بسد خلوص محبت سلام کرتا ہوں بسد خلوص محبت سلام کرتا ہوں ہر اہل فضل کا میں احترام کرتا ہوں محترم سامعین اکرام اللہ رب العزت کا بے حساب اور بے انتہا کرم ہے کہ جس کے ادائے شکر سے عہدہ برا ہونا اس نعتواں کے اختیار و استطاعت سے باہر ہے محترم حضرات یوم جمہوریہ سالہائے گزشتہ کی طرح اس سال بھی ہمارے سامنے رونما ہے ہم اس کی خوشیاں اور سالگرہ منانے میں مگن ہیں ہم اس کی خوشیاں اور سالگرہ منانے میں مگن ہیں کیونکہ یوم جمہوریہ آنے پر بچے اسکولوں اور مدرسوں میں ترانے گنگناتے ہیں جھنڈے لہراتے ہیں جوشیلی تقریریں کرتے ہیں ہر چھوٹا بڑا لیڈر یوم جمہوریہ میں ایک بیان تو دینا ہی چاہتا ہے کہ مجاہدین آزادی نے اس ملک پر اپنی قربانیوں کے ذریعے یہ بتلا دیا کہ یہ ملک ہمارا ہے یہ ملک ہمیں اپنی جان سے زیادہ عزیز ہے اس ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے اس ملک کی خاطر ہم نے اپنی جان کو کٹایا ہے اسی طریقے سے آئندہ ہماری نسلیں بھی اس پر قربانیاں دیتی رہیں گی محترم حضرات آپ بخوبی جانتے ہیں کہ ہر جلسہ اور کانفرنس سے کسی عظیم شخصیت کے زیر صدارت ہوا کرتی ہے اسی اصول اور ضابطے کے حساب سے اس پروگرام کی صدارت ہمارے مدرسہ حاضہ کے صدر المدرسین حضرت مولانا مفتی محمد صادق صاحب دامت برکاتہم فرما رہے ہیں اس کی تائید کے لیے میں دعوت دیتا ہوں محمد ارکم کو کہ وہ آئے اور تائید کریں السلام علیکم صدارت کے لیے جس عظیم شخصیت کا انتخاب کیا گیا ہے میں اس تحریک کے لیے اس بات پر متفق ہوں اور میں اس کی تائید کرتا ہوں السلام علیکم